बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सैयदना उमैर बिन साद अल अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि हज़रत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उन्हें हमस का गवर्नर बनाकर भेजा। एक साल गुजर गया लेकिन उनकी कोई खबर न आई। चुनांचे हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कातिब को बुलाया और फरमाया, उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ खत लिखो कि जैसे ही तुम्हें मेरा यह खत मिले फौरन मेरे पास चले आओ। माल गनीमत व खिराज वगैरह भी साथ लेते आना। जब हजरत सैयदना उमैर बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का पैगाम मिला तो आपने अपना थैला उठाया, इसमें ज़ादिए राह और एक प्याला रखा, पानी का बर्तन लिया, फिर अपनी लाठी उठाकर पैदल ही सफर करते हुए मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हजरत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में इस हाल में हाजिर हुए कि आपका चेहरा गर्दो आलूद और रंग मुतगय्यर हो चुका था और तवील सफर के आसार चेहरे पर जाहिर थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हाजिर होते ही अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू ए अमीरुल मोमिनीन कहा। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने सलाम का जवाब दिया और पूछा, है उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो तुम्हारा क्या हाल है? हज़रत सैयदना उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, मेरा वही हाल है जो आप देख रहे हैं। क्या आप नहीं देख रहे कि मैं सही व सालिम हूँ और दुनिया मेरे साथ है जैसे मैं खींच रहा हूँ? हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, तुम क्या कुछ लेकर आए हो? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का गुमान था कि शायद हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो माल गनीमत वगैरह लाए होंगे। हज़रत सैयदना उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, मेरे पास मेरा थैला है जिसमें अपना ज़ादे राह रखता हूँ, एक प्याला है जिसमें खाना खाता हूँ और इसी में अपना सर और कपड़े वगैरह धोता हूँ, एक पानी का बर्तन है जिसमें पानी पीता हूँ और वुजू वगैरह करता हूँ और एक लाठी है जिस पर टेक लगाता हूँ और अगर कोई दुश्मन आ जाए तो इसी लाठी से इसका मुकाबला करता हूँ। खुदा की कसम इसके अलावा मेरे पास दुनियावी माल और मता नहीं है। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने दरियाफ्त फरमाया, है उमैर क्या तुम पैदल आए हो? उन्होंने अर्ज की, जी हाँ। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, क्या मुसलमानों में कोई ऐसा न था जो तुम्हें सवारी देता ताकि तुम इस पर सवार होकर आते? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, नहीं, इसमें किसी ने मुझे नहीं कहा, न ही मैंने किसी से सवाल किया। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, वो कितने बुरे लोग हैं जिनके पास से तुम आए हो? हज़रत सैयदना उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, इन्हें बुरा न कहिए, मैं इन लोगों को सुबह की नमाज पढ़ते छोड़कर आया हूँ, वो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, तुम जिस माल की वसूली के लिए भेजे गए थे वो कहाँ हैं और तुमने वहाँ रह कर क्या काम सर अंजाम दिए? हज़रत सैयदना उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, मैं जो पूछना चाहता हूँ वो बिल्कुल वाज़ह है। हज़रत सैयदना उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज की, अल्लाह की कसम अगर मुझे इस बात का खौफ न होता कि मेरे न बताने से आपको गम होगा तो मैं हरगिज़ आपको न बताता। सुनिए, जब आपने मुझे भेजा था तो वहाँ पहुँचकर मैंने वहाँ के तमाम नेक लोगों को जमा किया और इन्हें माल जमा करने के लिए कहा। जब उन्होंने माल व गनीमत और जजिया वगैरह जमा कर लिया तो मैंने इस माल को इसके मुसारिफ यानी खर्च करने की जगहों पर खर्च कर दिया। अगर इसमें से कुछ बचता तो मैं जरूर लेकर आता। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने दरियाफ्त फरमाया, तुम यहाँ कुछ भी नहीं लेकर आए? उन्होंने अर्ज की, नहीं। हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, हज़रत उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दोबारा वहाँ भेजा जाता है, इसके लिए ऐद लिखो। हज़रत सैयदना उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब यह सुना तो अर्ज की, अब मैं ये काम ना तो आपके लिए करूँगा न आपके बाद किसी और के लिए, क्योंकि इस काम में अपने आप को गुनाहों से नहीं बचा सकता बल्कि मुझसे खता भी सरजद हुई है। मैंने एक नसरानी को ये कह दिया था कि अल्लाह तुझे रसवा करे, हालांकि वो हमें जजिया दिया करता था और जी काफिर को अजियत देना मना है, लिहाजा अब मैं ये ओहदा कबूल नहीं करूँगा। फिर उन्होंने हज़रत सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इजाज़त चाहिए और अपने घर की तरफ रवाना हो गए।
ان کا گھر مدینہ منورہ سے کافی دور تھا۔ وہ پیدل ہی گھر کی طرف چل دیے۔ جب وہ چلے گئے تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ان کے بارے میں تحقیق کرنی چاہیے، لہذا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حارث نامی ایک شخص کو بلایا اور اسے 100 دینار دے کر فرمایا تم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور وہاں مہمان بن کر رہو، اگر وہاں دولت کے آثار دیکھو تو واپس آ جانا اور انہیں تنگ دستی اور فقر و فاقہ کی حالت میں پاؤ تو یہ دینار انہیں دے دینا۔ جب وہ شخص وہاں پہنچے تو دیکھا کہ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں اور اپنے کرتے سے گرد و غبار وغیرہ صاف کر رہے ہیں۔ وہ ان کے پاس گئے اور سلام عرض کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا اور فرمایا اللہ آپ پر رحم فرمائے، آپ ہمارے ہاں مہمان ہو جائیں، لہذا وہ ان کے ہاں بطور مہمان ٹھہر گیا۔ پھر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا آپ کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ انہوں نے کہا میں مدینہ منورہ سے آیا ہوں۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا امیر المومنین کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہو؟ جواب دیا اچھی حالت میں۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کیا حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجرموں کو سزا نہیں دیتے؟ اس نے کہا کیوں نہیں، وہ حدود قائم فرماتے ہیں اور انہوں نے تو اپنے بیٹے پر بھی کسی خطا پر حد قائم فرمائی یہاں تک کہ وہ فوت ہو گئے۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ تو حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عزت عطا فرما، ان کی مدد فرما، بے شک وہ تو اس سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں۔ وہ شخص حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں 3 دن مہمان رہا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں جوں کی ایک روٹی ہوتی جو اسے کھلا دیتے اور خود بھوکے رہتے، یہاں تک کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشقت میں پڑ گئے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ پریشانی ہونے لگی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے معذرت کرتے ہوئے فرمایا ہمیں بہت زیادہ پریشانی کا سامنا ہے، اگر آپ مناسب سمجھے تو ہم سے رخصت ہو جائیں۔ جب اس نے یہ سنا تو دینار نکال کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کی اور کہا یہ امیر المومنین نے آپ کے لیے بھیجے ہیں۔ انہوں نے قبول فرمایا اور اپنی ضروریات میں استعمال کیے۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سنا تو ایک زوردار چیخ ماری اور فرمایا مجھے ان کی کچھ حاجت نہیں، انہیں واپس لے جاؤ۔ یہ دیکھ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے عرض کی آپ انہیں قبول کر لیجیے، اگر ان کی ضرورت محسوس ہو تو استعمال کر لینا ورنہ حاجت مندوں اور فقراء میں تقسیم فرما دینا۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کی قسم میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں جسے میں انہیں رکھ سکوں۔ یہ سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ نے اپنے کرتے کا نیچے والا حصہ پھاڑ کر دیا اور کہا اس میں رکھ لیجیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ دینار لے کر اس کپڑے میں رکھ لیے، پھر گھر سے باہر تشریف لے گئے اور تمام دینار شہداء کے اقربا اور فقراء و مساکین میں تقسیم فرما دیے۔ جب واپس گھر آئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک دینار بھی نہ تھا۔ دینار لانے والے کا گمان تھا کہ شاید مجھے بھی کچھ حصہ ملے گا، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب دینار فقراء میں تقسیم فرما دیے تھے۔ پھر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا امیر المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرا سلام عرض کرنا۔ پھر وہ شخص وہاں سے روانہ ہو کر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا تم نے وہاں کیا دیکھا؟ عرض کی بہت تنگدستی اور فقر و فاقہ کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا انہوں نے دیناروں کا کیا کیا؟ عرض کی مجھے نہیں معلوم۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف خط بھیجا اور اس پہ لکھا جیسے ہی ہمارا یہ خط پہنچے فوراً ہمارے پاس چلے آؤ۔ لہذا خط پا کر حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا آپ نے دینار کہاں خرچ کیے؟ بولے میں نے جہاں چاہا انہیں خرچ کیا، آپ ان کے متعلق کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں تمہیں قسم دے کر کہتا ہوں مجھے بتاؤ تم نے وہ دینار کہاں خرچ کیے؟ حضرت
حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی میں نے وہ دینار اپنی آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر فرمایا اللہ آپ پر رحم فرمائے اور آپ کو خوش و خرم رکھے۔ اس طرح حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو دعائیں دیتے رہے، پھر حکم فرمایا انہیں 6 من گندم اور کچھ کپڑے دے دیے جائیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر کہا مجھے گندم کی کوئی حاجت نہیں، میں گھر میں 2 صاع گندم چھوڑ کر آیا ہوں، جب وہ ختم ہو جائے گی تو اللہ ہمیں وہ اور عطا فرمائے گا۔ بس آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گندم قبول نہ فرمائے اور کپڑے بھی یہ کہہ کر لیے کہ فلاں غریب عورت کو ان کی حاجت ہے، میں یہ کپڑے اسے دے دوں گا۔ پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئے اور کچھ عرصہ بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا۔ جب حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے وصال کی خبر ملی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت صدمہ ہوا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی تدفین کے لیے پیدل ہی جنت البقیع کی طرف چل پڑے۔ بہت سے لوگ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے۔ جب حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کر دیا گیا تو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے کہا تم اپنی اپنی خواہش کا اظہار کرو۔ ان میں سے ایک شخص بولا ہے امیر المومنین میری یہ خواہش ہے کہ میرے پاس بہت سا مال ہو اور میں اس کے ذریعے غلاموں کو آزاد کرواؤں تاکہ اللہ کی رضا نصیب ہو۔ دوسرے نے کہا میری خواہش ہے کہ میرے پاس بہت سا مال ہو جسے میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں۔ ایک اور شخص نے کہا میری خواہش ہے کہ اللہ مجھے بہت زیادہ قوت عطا فرمائے تاکہ میں بئر زمزم سے پانی نکال کر حجاج کو سیراب کراؤں۔ پھر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا میری تو یہ خواہش ہے کہ مجھے حمیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ مل جائیں جنہیں میں گورنر بناؤں اور مسلمانوں کے کاموں کا ولی بناؤں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بزرگ ہستیوں کی زندگی پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دینا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔